السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا مولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. صدق اللہ العظیم. قابل احترام بزرگ و دوستو، اللہ تعالیٰ نے اس دنیا کو امتحان کی جگہ بنایا ہے، اور امتحان ہر انسان پر آتا ہے. کوئی انسان ایسا نہیں جو امتحان سے بچے. ہر انسان مختلف قسم کے حالات سے، مختلف قسم کی ناگواریوں سے اللہ تعالیٰ گزارتے ہیں اس کو، لیکن ایک چیز یہ ہے کہ ایمان کے ساتھ، اسلام کے ساتھ کوئی بھی آزمائش، کوئی بھی ناگواری آتی ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے بہت بڑا انعام، بہت بڑی خیر، بہت بڑی برکتیں لے کر آتی ہے. حدیث میں آتا ہے، فرماتے ہیں، اِنَّا وَجَدْنَا الْخَيْرَ الْخَيْرَ فِي الْقَرْبِ. بھلائیاں جو ہیں انسان کی زندگی میں، بھلائیاں مشقتوں کے راستے سے آتی ہیں، آزمائشوں کے راستے سے آتی ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک سیرت، مبارک زندگی ہمیں یہی چیز سکھاتی ہے. جیسا گزشتہ آپ کی خدمت میں طائف کا واقعہ میں نے عرض کیا کہ طائف کے سفر میں کیسی آپ پر زبردست قسم کی آزمائش آئی، لیکن اس آزمائش میں کتنی بڑی خیر چھپی ہوئی ہے، کتنا بڑا اللہ تعالیٰ کی طرف سے یعنی لوگوں کے دلوں کے پلٹنے کا نظام اللہ نے رکھا ہے. اللہ تعالیٰ نے ایک ضابطہ بنایا، ان اللہ لا یضیع اجر المصلحین. اللہ تعالیٰ کبھی کسی محنت کرنے والے کی محنت کو ضائع نہیں کرتے، کبھی کسی کی. ماں باپ اپنے بچوں پر محنت کرتے ہیں، نصیحت کرتے ہیں دین کے لیے، ان کی تربیت کے لیے. بعض مرتبہ وہ رزلٹ، وہ نتیجہ فوراً سامنے نہیں آتا، لیکن یہ ایک بہت بڑی امید ہے، ایک ہوپ ہے کہ ہمیشہ ماں باپ بڑے ایک امید کے ساتھ رہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کسی خیر کو ضائع نہیں کرتے، کوئی خیر ضائع نہیں ہوتا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دعوت دی سارے طائف والوں کو، لیکن ان لوگوں نے نہیں مانا، ان لوگوں نے انکار کر دیا. اب دیکھیں کیسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ابھی مکہ مکرمہ نہیں پہنچے، اسی قبیلے کے، اسی شہر کے ایک شخص عروہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ آگے چل کر صحابی بنے، وہ پیچھے پیچھے آئے، کہنے لگے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں آپ کی بات قبول کرتا ہوں، میں آپ کی بات کو تسلیم کرتا ہوں اور آپ پر ایمان لاتا ہوں. وہاں سے تشریف لائے ہیں، ابھی مکے میں داخل ہوئے نہیں، اللہ نے بتایا، دیکھیے آپ کی محنت ضائع نہیں گئی. انہوں نے اسلام قبول کیا، اور جب اسلام قبول کیا تو انہوں نے کہا کہ مجھے اجازت دیں اس بات کی کہ میں جاؤں اپنے قبیلے میں دوبارہ طائف میں، اور انہیں جا کر سمجھاؤں، اور اس کمیونٹی کا میں بہت معزز آدمی ہوں، بہت لوگ مجھے محبت کرتے ہیں، میری بات انکار نہیں کریں گے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عروہ، مجھے ایسا لگتا ہے کہ لوگ تمہیں مار دیں گے. کہنے لگے، نہیں، بہت مجھے محبت کرتے ہیں. اچھی بات ہے، ٹھیک ہے. گئے اور جا کر انہوں نے طائف والوں کے سامنے دوبارہ اسلام کی دعوت پیش کی. ہوا کیا، چاروں طرف سے انہیں ایسے مارا کہ اسی وقت وہ شہید ہو گئے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب اطلاع ملی تو آپ نے ایک جملہ فرمایا،
عروہ کی مثال صاحب یاسین کی طرح ہے، جو سورہ یاسین میں اللہ تعالیٰ نے جس شخص کا ذکر فرمایا وہ صاحب یاسین ایک ہمدردی لے کر، خیرخواہی لے کر اپنی قوم میں گئے، وجاء رجل من اقصى المدینہ، ایک شہر میں گئے اور جا کر ان لوگوں سے کہا، اتبعوا من لا يسألكم اجرا وهم مهتدون وما لي لا اعبد الذي فطرني والیہ ترجعون اتخذ من دونه آلہ ان یردنی الرحمن بضر لا تغنی عنی شفاعتهم شیئا ولا ينقذون. یہ ساری ان کی باتیں ہیں جو انہوں نے قوم سے کہا، کیا ہو گیا کہ تم ایک اللہ کو نہیں مانتے، کیا ہو گیا کہ تم ان لوگوں کی بات کو کیوں نہیں سنتے؟ لیکن ان لوگوں نے کیا کیا، اس آدمی کو ایسے مارا کہ اسی وقت وہ پھر شہید ہو گئے، اور مرتے ہوئے انہوں نے کہا میری بات تو سن لو، مار رہے ہیں ٹھیک ہے لیکن میری بات تو سن لو. اللہ تعالیٰ نے اسی موقع پر ان کے لیے فیصلہ فرمایا، قیل ادخل الجنہ قال یا لیت قومی یعلمون بما غفر لی ربی وجعلنی من المکرمین. جیسے یہ صاحب یاسین کے ساتھ معاملہ ہوا، وہی معاملہ عروہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ. وہ تو شہید ہو گئے، اللہ کی بارگاہ میں ان کا مقام، لیکن ہمارے لیے ایک نمونہ کیا ہے، کبھی کسی خیر کے کام کرنے والے کی محنت کو کبھی اللہ ضائع نہیں کرتا. ایک امید کے ساتھ، ایک پوری یعنی حوصلے کے ساتھ آدمی جو ہے خیر کے کام پر چلے، دین کا کام کرے، اچھائی کا کام کرے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم واپس تشریف لا رہے ہیں، کہاں؟ طائف سے. تہجد کا وقت آیا، آپ نے زید بن حارثہ سے فرمایا کہ تہجد پڑھنی ہے، آپ کھڑے ہو گئے، آپ نے تہجد شروع کر دی، زید بن حارثہ کھڑے ہیں ساتھ میں. کیا پیچھے ہو رہا ہے کسی کو پتا نہیں، اللہ نے جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے آیتیں اتاری، پیچھے کیا کیا منظر ہوا وہ سارا سنا دیا. نبی جی جب آپ تہجد پڑھ رہے تھے، اس موقع پر ایک جنات کی ایک جماعت گزر رہی تھی اور ہم نے ان کے دلوں کو پلٹ دیا، یہ لوگ جو ہے اگر آپ کی بات کو نہیں مانے، انہوں نے ناقدری کی ہے، تو اس سے زیادہ جو مغرور متکبر قسم کی جو قوم ہے جس کو جنات کہتے ہیں، کیسے ہم نے دلوں کو پلٹا دیکھے. وَإِذْ صَرَفْنَا إِلَيْكَ نَفَرًا مِّنَ الْجِنِّ يَسْتَمِعُونَ الْقُرْآنَ فَلَمَّا حَضَرُوهُ قَالُوا أَنصِتُوا فَلَمَّا قُضِيَ وَلَّوْا إِلَىٰ قَوْمِهِمْ مُنذِرِينَ. اور کہنے لگے، یا قومنا اِنَّا سَمِعْنَا كِتَابًا أُنزِلَ مِن بَعْدِ مُوسَى مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهِ يَهْدِي إِلَى الْحَقِّ وَإِلَىٰ طَرِيقٍ مُسْتَقِيمٍ يَا قَوْمَنَا أَجِيبُوا دَاعِيَ اللَّهِ. یہ جنات کی کہہ رہے ہیں، اپنے قوم سے کہہ رہے ہیں، ہم نے بڑا اچھا کلام سنا. یہ وہ کلام ہے جو موسیٰ علیہ السلام پر اتارا جاتا تھا، اسی کلام سے ملتا جلتا یہ کلام ہے اور اس کی تصدیق کر رہا ہے. ہماری رائے ہے کہ اس پکارنے والے کی، اس دعوت دینے والے کی دعوت کو قبول کر لیں. وَمَن لَا يُجِبْ دَاعِيَ اللَّهِ فَلَيْسَ بِمُعْجِزٍ فِي الْأَرْضِ وَلَيْسَ لَهُ مِن دُونِهِ أَوْلِيَاءُ أُولَئِكَ فِي ضَلَالٍ مُبِينٍ. اگر ہم ان کی بات نہیں سنیں گے تو بڑی گمراہی میں ہوں گے. یہاں اللہ نے اس واقعے کو سورہ احقاف میں کیسے، وَإِذْ صَرَفْنَا، صَرَفْنَا کہتے ہیں پلٹنا. دلوں کا قبضہ تو اللہ کے ہاتھ، ہمارا کام محنت کرنا، ہمارا کام خیر کا کام. دل کسی کوئی انسان پلٹ نہیں سکتا، مصرف القلوب اللہ ہیں. یا مصرف القلوب صرف قلبی علی طاعتی، اے دلوں کے پھیرنے والے. یہ طائف والے جو ہے نا، کیا نہیں کیا ان لوگوں نے جو ہے نا، ان کے دل نہیں، آپ کی بات سن کر ان کے دل نہیں پلٹے، لیکن ہم نے پلٹا. وَإِذْ صَرَفْنَا إِلَيْكَ نَفَرًا مِّنَ الْجِنِّ، جنات کی ایک جماعت کے ہم نے ان کے دلوں کو آپ کی طرف پلٹ دیا، وہ سارے کے سارے جو ہے نا الحمدللہ اسلام قبول کر لیے اور اپنی قوم میں جا کر اور لوگوں کو لے کر آ کر ان کو بھی. تو اللہ تعالیٰ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک سیرت کے ذریعے بات سمجھاتے ہیں. دیکھو ہر کام، جب آدمی کوئی بھی کام کرے، ہر عمل کا ایک اجر ہے، ایک اثر ہے. ہر عمل، کوئی بھی انسان کوئی بھی عمل کرتا ہے، اس کا ایک اجر ہے، اجر اللہ دیتے ہیں. اجر کے معنی ہے بدلہ. بدلہ کس سے لینا ہے؟ اللہ سے لینا ہے. جب بندہ اللہ کے علاوہ کسی اور سے لیتا ہے تو اللہ ناراض ہو جاتے ہیں، بھئی عمل میرا کر رہا ہے، اجر کسی اور سے لے. اور اجر کے لیے اللہ نے آخرت رکھی، اجر دنیا میں نہیں ملتا.
اجر ہمیشہ عمل کا اللہ آخرت میں دیتا ہے. اسی لیے مالک یوم الدین, وہ بدلے کے دن کا مالک ہے. ہمارے ایک ایک عمل کا بدلہ آخرت میں اللہ دیں گے, لیکن ہر عمل کا ایک اثر ہے, وہ اثر اللہ دنیا میں بندوں کو دکھلاتے ہیں. کوئی بھی آپ اچھا کام کریں, سبحان اللہ پڑھیں, وضو ہم کرتے نا, وضو کا اجر بتایا. اس وضو کا اجر کیا ہے, اثر کیا ہے پتا ہے؟ جب کوئی بندہ وضو کرتا ہے, سوچے کہ اس کا اثر یہ ہے, حتی یخرج نقیت الذنوب, یعنی گناہوں کی جو گندگیاں ناخن کے اندر بھی ہوتی ہیں نا, اللہ اس وضو کے ذریعے سے نکال کے صاف کر دیتے. پتا ہے عمل کا اثر, قرآن کہہ رہا ہے, جانتے ہو عمل کا اثر کیا ہے, اجر پتا ہے, اثر کیا ہے, نماز ہے. ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر, جب نمازی نماز پڑھتا ہے اہتمام کے ساتھ صحیح طریقے سے, اسے اللہ آخرت میں اجر دے گا. اثر یہ ہوگا, دنیا میں اللہ اثر دکھلاتے ہیں, زندگی کے اندر سے بے حیائی, زندگی کے اندر سے برائی اللہ اس نماز کے ذریعے سے نکالتے ہیں, زندگی پاکیزہ بنتی ہے. روزے کا, قرآن پاک میں اللہ نے روزے کا ذکر فرمایا, یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. یہ آیت جو ہے شعبان میں نازل ہوئی, الحمدللہ شعبان کا مہینہ شروع ہو چکا ہے. یہ آیت جو ہے روزوں کی جو فرضیت ہے, یہ شعبان کے مہینے میں اللہ نے اتارا ہے. یہ شعبان کے بڑے فضائل ہیں, رمضان کی تمہید ہے, رمضان کی تیاری ہے. شعبان کہتے ہیں بلندی کو, اللہ تعالیٰ اس مہینے میں خیر کے کام کرنے والے کو بلندی عطا فرماتے ہیں, خیر اس کی زندگیوں میں ملتا ہے. اس مہینے کی نسبت کو اللہ نے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی طرف فرمایا, یہ میرا مہینہ ہے اور رمضان اللہ کا مہینہ ہے. اہتمام سے روزوں کی کثرت ہوتی تھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ ہمیں قدردانی کی توفیق نصیب فرمائے. دعا سکھائی, کیا بہترین دعا دیکھیں, یہ دعا کرتے رہنا ہے, اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان, اے اللہ برکت عطا فرما رجب کے مہینے میں, شعبان کے مہینے میں برکت عطا فرما. برکت کسے کہتے ہیں؟ یا اللہ ایسی صحت عطا فرما کہ میں رمضان کے روزے رکھ سکوں, تراویح پڑھ سکوں. ایسی صحت عطا فرما یا اللہ میں جو ہے تیری عبادت کر سکوں. اے اللہ وقت میں برکت دے تاکہ میں زیادہ سے زیادہ نیکی کے کام کروں. اے اللہ مال میں برکت عطا فرما, رمضان میں مال کے تقاضے آتے ہیں, ان کو تقاضوں پر میں خرچ کروں. ہے نہیں, اللہم بارک لنا, بارک کئی چیزوں میں ہے, صحت میں برکت, مال میں برکت, وقت میں برکت, زندگی میں برکت. یا اللہ عطا فرمائیے تاکہ رمضان کے مہینے سے میں وصول کروں. تو روزوں کی جو روزے کا اجر بھی بتایا, اثر کیا ہے, زندگی میں تقویٰ ہے. اسی لیے ہمیشہ آدمی یہ ایک بات ذہن میں رکھے, جو کام بندہ کرتا ہے اچھا اللہ کے لیے, اللہ اس کا اثر دنیا میں آنکھوں کے سامنے بھی دکھلا سکتے ہیں, دکھلاتے ہیں. بعض مرتبہ انسان جو ہے نا جوانی میں ایک کام کرتا ہے, نیکی کا کام, جوانی میں اس نے نیکی کا کام کیا, اس کا اثر اللہ بڑھاپے میں دکھلاتے ہیں. اس کا اثر کب دکھلا رہے ہیں؟ بڑھاپے میں دکھلا رہے ہیں. کتنی بہترین حدیث ہے, امام ترمذی رحمت اللہ علیہ نے اس کو نقل کیا. خاص طور پر یہ حدیث نوجوان سننا ہے, نوجوانوں کے لیے خاص طور پر. کیا بہترین حدیث دیکھیں, ما اکرم شاب شیخا من اجل سنه. کوئی بھی نوجوان اب کسی بھی بوڑھے کا اکرام کرتا ہے, عزت کرتا ہے, چاہے وہ ہمارے والد کی شکل میں, دادا کی شکل میں, تایا کی شکل میں, کمیونٹی کے بڑوں کی شکل میں, کیوں کر رہا ہے؟ من اجل سنہ, صرف اس لیے کہ یہ بوڑھا ہے. بھئی یہ عمر والے ہیں, یہ ہمارے بڑے ہیں, یہ ہمارے بزرگ ہیں, اس کے علاوہ کوئی اور نسبت نہیں ہے. باقیہ ہوں گی اور نسبتیں, میں صرف نوجوان یعنی اس نسبت پر کسی بوڑھے کا اکرام اور عزت کر رہا ہے, اس پر اجر تو ملے گا, اس پر اجر ملے گا. لیکن اثر کیا ہے, اس عمل کا اثر سمجھتے ہیں؟ اثر کو کیا کہتے ہیں, اس کا ریفلیکشن کیا پڑتا ہے زندگی میں, کیا پڑتا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اس کے بڑھاپے میں اللہ ایسے نوجوانوں کو کھڑا کریں گے جو اس کے بڑھاپے کی عزت کریں گے. یہ ہے اثر.
کوئی عمل، ان اللہ لا یضیع اجر المصلحین، حضور صلی اللہ علیہ وسلم طائف میں جو ہے نا آپ نے قربانی دے دی، پتھر کھائے، وہ سارا ہم سنتے ہیں، لیکن ہوا کیا؟ اثر دیکھیں، اثر آ گیا. مدینہ منورہ میں آپ ہیں، مغیرہ ابن شعبہ رضی اللہ تعالی عنہ بکریاں چرا رہے ہیں، انہوں نے دیکھا دور سے ایک قافلہ آ رہا ہے، ایک پھر قریب آئے تو دیکھا یہ لوگ تو جانے پہچانے ہیں، یہ کون لوگ ہیں؟ یہ تو طائف والے ہیں. اندر سے بڑے خوش ہو گئے، بھئی طائف والے آئے ہیں، میں اس کی خوشخبری حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو دوں گا. بھئی طائف والے مدینہ آئے، یہ تو بڑی بات ہے. نکل کر دوڑے، راستے میں حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ملے، مغیرہ کہاں جا رہے ہو؟ فرمایا ابوبکر طائف والے آ رہے ہیں، اسلام قبول کرنے کے لیے آ رہے ہیں. فرمایا مغیرہ اگر تم مجھے اجازت دو تو یہ خوشخبری میں سناؤں. یہ دیکھیں نا صحابہ کی معاشرت دیکھیں، بڑے کا اکرام، بڑے کی عزت. ابوبکر پوچھ رہے یہ خوشخبری میں سنانا چاہتا ہوں حضور صلی اللہ علیہ وسلم. حضرت ابو مغیرہ ابن شعبہ نے کہا جی ضرور، آپ بڑے ہیں، آپ سنائیں، میں انہیں لے کر مسجد آتا ہوں. وہ گئے مسجد میں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت پہ پہنچے، فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جاؤ اہل الطائف، یہ طائف والے آ رہے ہیں، طائف والے آ رہے ہیں. آپ کا چہرہ کھل اٹھا. یہ ہیں اخلاق نبوت کے. ایسا نہیں ہے کہ اچھا انہوں نے مجھے مارا تھا نا، میرے خون نکلا تھا، میرے پیر پر چوٹ آئی تھی، آج موقع ہے میرے پاس. یہ نبوت کا مزاج نہیں. ان الملوک اذا دخلوا قریۃ افسدوها وجعلوا اعزۃ اہلها اذلہ وکذلک یفعلون. اللہ تعالیٰ قرآن میں بتاتے ہیں یہ دنیا والوں کا مزاج ہے، یہ بادشاہوں کا مزاج ہے. جب انہیں اقتدار ملتا ہے، جب انہیں کنٹرول ملتا ہے، تو پھر وہ کیا کرتے ہیں؟ بدلہ لیتے ہیں. آج موقع ملا ہے اپنا بدلہ لینے کا. لیکن نبوت کا مزاج، نبوت کے اخلاق دیکھیں، آپ کا چہرہ کھل اٹھا. آپ نے فرمایا چادریں بچھاؤ، آ رہے ہیں طائف والے، چادر بچھاؤ. جیسے ہی مسجد میں داخل ہوئے، پہاڑی لوگ تھے، دیہات کے لوگ تھے، کوئی ادب جانتے نہیں، آ کر کسی نے لاٹھی پھینکی، کسی نے سامان ادھر پھینکا. صحابہ دیکھ رہے ہیں، طائف کا نام سن کر مدینے کے لوگ جمع ہو گئے، پورے صحابہ مسجد میں ہیں، ان کی حرکتیں دیکھ رہے ہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم برداشت کر رہے ہیں، آپ کے چہرے پر بس چہرہ کھل اٹھا ہے. دیکھو اللہ نے ان کے دل کو آج پلٹا ہے. یہ بہت سوچنے کی بات ہے. یہ سیرت کے اندر جو واقعات ہیں، اس کو اپنی زندگی میں امپلیمنٹ کریں. ہم کسی کو دو بات کہہ کے مایوس ہو جاتے ہیں، ہم کسی سے دو چار نصیحتیں، باپ اپنے بچوں سے کہتا ہے مایوس ہو جائے، یہ مانتا نہیں، اب ہم نے مہر لگا دی، یہ نہیں مانتا. حضور صلی اللہ، دلوں کا پلٹنا تو اللہ کے ہاتھ میں ہے. اور جب ماں باپ صحیح بات صحیح نیت کے ساتھ اللہ کے لیے کہیں گے، اللہ اس بات کو ضائع نہیں کریں گے، انشاءاللہ نہیں کریں گے ضائع. اللہ اس کی آبیاری اور اس کا درخت خیر کی شکل میں اللہ لائے گا، اپنی شان پر لائے گا. ماں باپ اگر اپنی استطاعت کے مطابق، اپنی طاقت کے مطابق اگر خیر کے کام کرتے رہیں اپنی نسلوں پر، اپنے بچوں پر، اللہ اپنی شان کے مطابق اللہ نتیجہ لائے گا. لیکن ہوتا گڑبڑ ہے، ہم مایوس ہو جاتے ہیں، ہم جو ہے الفاظ کچھ اور کہہ دیتے ہیں، ہم مہر لگا دیتے ہیں. نہیں دوستو، اسلام میں مایوسی نہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک جو آپ کی ناگواری ہے، اللہ اس کو لوگوں کے دلوں کے پلٹنے کا ذریعہ بنا رہے ہیں. ایک مسلمان چاہے وہ کوئی بھی ہو، اللہ کے دین کے لیے اسے جو بھی تکلیف پہنچتی ہے، وہ تکلیف اس کے لیے اجر بھی ہوگی، اس کے لیے اثر بھی ہوگی. اجر کیا ہے؟ اس کے گناہ معاف ہو رہے ہیں. اثر یہ ہے، ہو سکتا ہے باپ کے دل پر تکلیف ہو رہی ہو، اللہ اس کا اثر اس کی نسلوں پر اللہ ڈالے گا. اللہ دل طائف والے پورے بھئی آپ کیوں آئے؟ کہنے لگے کہ ہم سوچ رہے ہیں اسلام میں داخل ہونا ہے، لیکن ابھی ہمارا ارادہ نہیں ہے. بات چیت کا انداز دے گی، ابھی ہم سوچ رہے تھے، لیکن ویسے تھکے ہوئے ہیں. آپ ایک کام کریں، ہمارے لیے ایک آدمی جو ہے کسی کو طے کر دیں اور ہمارے لیول کا ہو. ہمیں ایسا نہیں کہ کسی غلام کو، خادم کو ہمارے ساتھ کر دے، نہیں نہیں، ہمارے لیول کا آدمی ہو جو ہمارا ٹیک کیئر کرے، ہمارے کھانے پینے کا انتظام کرے. کسے کہہ رہے ہیں؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم. آپ نے بلایا،
خالد بن سعید اموی خاندان کا بڑا آدمی، نوجوانوں کے یوتھ کے لیڈر تھے وہ، خالد بن سعید، بلایا خالد ادھر آؤ، کہا کہ دیکھو یہ آئے ہیں ہمارے مہمان ہیں، تم ان کا خیال رکھنا، اور ان کا پورا خیال کھانے پینے میں. یہ جو ان کا کیا مزاج تھا پتہ ہے، کھانے پینے کی کوئی بھی چیز آتی خالد سے کہتے کہ دیکھو ایک کام کرو، پتہ نہیں تم نے اس میں کیا ملایا ہے، پہلے تم چکھو، ہم جو ہے بعد میں کھائیں گے. خالد بن سعید کہتے چکھتے چکھتے تو میرا پیٹ خراب ہو گیا تھا، جو بھی چیز لاتے پہلے چکھتے پھر انہیں دیتے، پہلے چکھتے پھر انہیں دیتے. ایک دن اس طرح گزرا، دوسرے دن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے، فرمایا بتاؤ کیا خیال ہے؟ کہنے لگے دیکھیے ہم سوچ رہے ہیں اسلام میں داخل ہونا، لیکن ہماری کچھ شرطیں ہیں. کچھ صحابہ میں سے کسی کو جو ہے نا غصہ آیا، ابھی آ رہے ہیں مدینے میں مسجد میں بیٹھے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ شرائط کے ساتھ اسلام. پوچھا کیا شرط ہے؟ کہنے لگے ہم کئی سالوں سے ہم بتوں کی عبادت کرتے آئے ہیں، اچانک چھوڑیں گے تو ناراض ہو جائیں گے، ایسا ہم کرنا چاہتے ہیں 6 مہینے ہم اللہ کی عبادت کریں اور 6 مہینے بتوں کی عبادت کریں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کی گنجائش نہیں ہے، اس کی گنجائش نہیں. شرائط دیکھیں. کہنے لگے 5 نمازیں پڑھنا بڑا بھاری لگتا ہے، اگر آپ ہمیں کچھ کنسیشن کر دیں. آپ نے فرمایا اس دین میں خیر نہیں ہے جس دین میں نماز نہیں ہے. پھر آپ نے صحابہ کی طرف متوجہ فرما کر فرمایا ان کا اکرام کرو، ان کے ساتھ اچھا برتاؤ کرو، اگر یہ ایمان نہ لائیں گے تو ان کی نسلوں میں کوئی ایمان لائے گا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اخلاق کی برکت دیکھیں، جتنے وہ آئے تھے سب کے دلوں کو اللہ نے پلٹا، سب کے سب اسلام میں داخل ہو گئے. کتنے سال کے بعد طائف کا سفر کب ہوا، اور پھر یہ مدینہ منورہ میں یہ طائف والے آئے. اسی لیے دوستو یہ سیرت کے جو واقعات ہیں اس کو ہم اپنی زندگی میں لائیں. اللہ تعالیٰ کسی بندے کی کسی بات کو، کسی خیر کو اللہ ضائع نہیں کرتا، اللہ رائے گا نہیں کرتا. اللہ رائے گا. اما نرینک بعد الذی نعدہم او نتوفینک فانما علیک البلاغ وعلینا الحساب. یہ ہے بس. بعض مرتبہ اس کے اثرات زندگی میں اللہ بتلاتے ہیں، بعض مرتبہ ہو سکتا ہے ہم دنیا سے رخصت ہو جائیں. ایک آدمی نکاح سے پہلے، شادی سے پہلے اس کی زندگی میں ایک نیکی تھی، اس کا اثر اللہ شادی کے بعد والی زندگی میں دکھاتے ہیں اللہ تعالیٰ. نکاح کے بعد والی زندگی کیسے دکھا رہے؟ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ اپنے شاگردوں کو اپنے ماں باپ کا قصہ سناتے تھے، میرے ماں باپ کیسے نیک تھے، کیسے متقی تھے، ایک سیب اٹھا کر کھا لیا بھوک کی حالت میں، پھر انہیں ڈر لگا کہ پتہ نہیں کل قیامت کے دن یہ باغ والا آ کر میری گردن پکڑے گا تو میں کیا کروں. وہ باغ تلاش کرتے کرتے پہنچ گئے، جا کر کہا مجھے معاف کر دو، ایسا تقوی والا نوجوان اس وقت کہاں ملے گا؟ کہنے لگے معافی کی ایک شکل ہے کہ میں تمہارا نکاح میری بیٹی سے کرنا چاہتا ہوں. اچھا، لیکن چلو بھائی ٹھیک ہے، نکاح ہو گیا، دولہا متقی، دلہن متقی، اور پھر نسل کیسی تیار ہو رہی ہے؟ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ. سیرت کے اندر یہ واقعات ہیں. ایک آدمی بچپن میں ایک نیکی کا کام کرتا ہے، بچپن کے نیکی کا اثر جوانی میں، جوانی میں نیکی کا کام کرتا ہے، اللہ اس نیکی کا اثر بڑھاپے پر اللہ لاتے ہیں. بڑھاپے پر ایک نوجوان اپنی جوانی میں کسی بوڑھے کا اکرام کر رہا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کا اثر اس کے بڑھاپے میں دکھا رہے. ایسے نوجوانوں کو اللہ کھڑا کریں گے دائیں بائیں، اس کے بڑھاپے میں اس کی عزت ہوگی. یہ اثرات ہیں، یہ یقین آدمی بنائے. ہر عمل کا اجر ہے، اور اجر اللہ دے گا قیامت کے دن، وہاں ملے گا، وہی لینا ہے. لیکن ہر عمل کا اثر ہے، وہ اثرات اللہ دنیا میں دکھلاتا ہے، کبھی فوراً کبھی بعد میں. یہ یقین جب بنے گا آدمی اپنی نیکیوں پر صحیح فوکس کرے گا، اپنے بچوں کو حلال کھلائے گا، حلال کمائے گا. کیوں؟ اس حلال کمائی کا اثر میرے بچوں میں، میرے زندگیوں میں آئے گا. خالی ایک عورت سوچیں، عمر ابن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ کی نانی. عمر ابن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ کی نانی کون تھی؟ وہ لڑکی تھی جو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے غلام حضرت سالم کے ساتھ رات میں چل رہے تھے. ماں نے کہا بیٹی دودھ میں پانی ملا دے. کہا عمر کو پتا چلے گا تو کیا ہوگا پتا ہے؟ کہنے لگی عمر تو سوئے ہوئے ہیں، لگا دے پانی. وہ بیٹی کہتی ہے اللہ تجھے جاگنے والا، اللہ دیکھ رہا ہے، عمر سوئے تو کیا ہوا؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آنکھوں سے آنسو نکل آئے. ایسی تقوی والی لڑکی،
فوراً گھر پہنچ کر اپنے بیٹے کو تیار کیا، میں تیرا نکاح اس سے کرنا چاہتا. اس عورت کی نواسے کون ہیں؟ حضرت، اس لڑکی کے نواسے حضرت عمر بن عبدالعزیز. تو ہمیں سوچنا چاہیے، یہ جو اثرات ہیں یہ اثرات کبھی اللہ ضائع نہیں کرتے. ہمیں اللہ تعالی ہمیں اس پر عمل کی توفیق نصیب فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.